بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو عذاب جہنم سے پناہ مانگنے کی دعا بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل عابد راجہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، عذاب جہنم سے پناہ مانگنے کی دعا۔ ربنا صرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما۔ پھر سن لیں، ربنا صرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما۔ اے ہمارے رب، ہم سے جہنم کے عذاب کو دور فرما، بے شک اس کا عذاب تو چھٹنے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور اپنے دوستوں تک پہنچانا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔